الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد الفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله آمنا بالله صدق الله مولانا العلي العظيم هون يفول تطل ملك ترنم بنه چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو یہ نہ ساقی لطفر میں بھی نہ ہو ہم بھی نہ ہو مزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو خیمہ افلاک کا استاد اسی نام سے ہے نبض ہستی تپش آمدہ اسی نام سے ہے دشت میدان کفسار میں میدان میں ہے بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے الحمد للہ کا نہایت واجب احترام صدر جلسہ مہمان خصوصی فخر سعادات مجاہد دین ملت نابغہ یاسر سرمایہ ملت صوفیان البخشیا جناب سید ناصر حسین الموسوی صاحب و دیگر علماء کرام این وائف کے چاروں بزرگوں ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو ایک دفعہ پھر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تعلیمی سیمینار میں نورباشا یوتھ فیڈریشن کراچی ڈویژن کی وساطت سے حاضری کا موقع مل رہا ہے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے منعقدہ اس تقریب میں ہم شامل ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حبیب کبریا کو اپنے تمام انبیاء کرام سے بڑھ کر اس عظیم اس محبوب خدا کو نوازا ہے میں یہاں ایک مرشد اور مرید کی گفتگو کو عنوان بنا کر محبوب کسی کو بنانا ہے کہ عنوان سے مختصر گفتگو کروں گا حضرت شقیق بلخی نے اپنے مرید حضرت خاتم سے پوچھا اے میرے مرید خاص تو کافی عرصے سے میرے پاس بیٹھا ہوا ہے تو اپنے دل کو تزکیہ نفس اور تزکیہ قلب کے ذریعے دل کو اپنے صاف کیا ہے اب تو مجھے بتا کہ مجھ سے تم نے یہاں بیٹھ کر کیا سیکھا ہے تو اس مرید نے آٹھ باتوں کا تذکرہ کیا یہاں اتنا ٹائم نہیں ہے صرف دو ہی اس کے بعد میں یہاں تذکرہ کروں گا پہلی بات اس مرید نے اپنے مرشد سے فرماتے ہیں عرض کرتے ہیں میرے مرشد میں نے یہاں بیٹھ کر سب سے پہلے جو بات میں نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ میں نے آپ لوگوں کے پاس آنے والے لوگوں کو دیکھا تو ہر آدمی کا کسی نہ کسی ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی محبوب ہوتا ہے ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی محبوب ہے وہ کسی نہ کسی سے پیار کرتا ہے کبھی مال و دولت سے پیار کرتا ہے کبھی عزت و جاہ سے پیار کرتا ہے کبھی دنیاوی حسن کے پیچھے وہ پڑتا ہے وہ کسی نہ کسی ذریعے سے ہر آدمی مہم کے اس منزل پر فائز ہے لیکن میرے منشی میں نے آپ کے پاس بیٹھ کر یہ کہہ دیا اور یہ کہہ دیا میں نے کیا ہے اب میں اس منزل پر پہنچا ہوں نہ میں دنیا کے حسن سے حسن کو اپنا محبوب بناتا ہوں نہ میں دنیا کے مال و دولت کو اپنا محبوب بناتا ہوں نہ میں دنیا کے کسی عزت و جاہ کو اپنے محبوب بناتا ہوں بلکہ میں نے اپنے محبوب پر جو جس چیز کا انتخاب کیا ہے وہ میرے لیے کی ہے میں نے دیکھا کہ محب اور محبوب کے درمیان جب ان میں سے کوئی جدا ہوتا ہے تو محب اور محبوب آپس میں جدا ہوتا ہے تو میں نے ایک ایسے چیز کا انتخاب کیا ہے کہ میرا محبوب میرے ساتھ قبر میں بھی ہو حشر میں بھی ہو برزخ میں بھی ہو روز قیامت میں بھی ہو تو میں نے میرے نیکیوں کو میرے لیے محبوب بنایا تاکہ میں اسی نیکی کو محبوب بنا کر میں جنت میں جا سکوں اسی مناسبت سے میرا یہ عرض ہے کہ آج ہم اس عظیم ہستی کی یاد منا رہے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے آج ہم حضور کے عشق و محبت میں یہاں بیٹھے ہوئے
عظیم ہستی کی تعلیمات پر چل کر اس کو اپنے لیے محبوب کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ ایک ایسا ہستی ہے جس کو اقبال اپنے زبان میں کہتا ہے، ہو میں یہ بھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نزاکی ہے تو پھر میں بھی نہ ہو بھی نہ ہو۔ یہ وہ ساقی قصر ہے جو ایسا جام پلانا ہے، جس کے جام پلانے والے حبش کا تالا بلال غلامی سے خانہ کعبہ کے چھت پر بیٹھ کر اللہ ہو کر کے نعرہ بلند کرتا ہے۔ یہ وہ ساقی ہے جو ایک ایسا شراب بناتا ہے، ایک عظیم قہستان میں پیدا ہونے والا آٹھویں صدی کا ایک ہستی جو ان اللہ ہمارا اختلاف نعرہ بلند کرتا ہے، اس کے ساقی کے اس عظیم ساقی سے جب شراب پی کر جب عشق الہی میں غرق ہو کر اس کو اپنے محبوب بنا کر اس دنیا میں آتا ہے، جو چودہ صدی گزر کر جب اس دنیا میں اپنے خاص کی سرزمین پر ایک شخصیت پیدا ہوتا ہے، لوگوں کی نظروں میں تو ان پڑھ تھا، لوگوں کی نظروں میں تو عزت نہیں تھی، لیکن حرام محبت دور حرام ادارہ یوم قیامہ، حلال محبت دور حلال ادارہ یوم قیامہ کا نعرہ دے کر شریعت محمدی کو جس کو شاہ رید علیہ رحمہ نے بیان کیا ہمارے سامنے اسی انداز میں پیش کرتے ہیں۔ یہ وہ ساقی ہے جس کی اگر جس کے ہاتھ میں اگر کوئی پیتا ہے تو وہ نیکوکاروں سے بڑھ کر وہ غوث المنتقمین کی منزل پر پہنچتا ہے۔ تو آج ہم اس عظیم ہستی کو ہم محبوب بنائے تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیابی ہو۔ کسی شاعر نے کہا اپنا معیار زمانے سے جدا رہتا ہے، ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رہتا ہے۔ جب اس مرید اور مرشد کے درمیان گفتگو ہوا تو لوگوں نے کہا، اس مرید نے کہا، میں نے لوگوں کو دیکھا وہ آپس میں نفرت کرتے ہیں، بغض کرتے ہیں، مال و دولت کے پیچھے، دنیا کے پیچھے، حسن کے پیچھے، دنیا کے ایک دوسرے مقام میں فکر کے پیچھے وہ ایک دوسرے کو دشمن پڑتا ہے۔ تب میں نے قرآن کھول کے دیکھا تو رب کا یہ فرمان پڑا، یعنی تم شیطان کو دشمن بنو، شیطان تمہارا دشمن ہے۔ جب میں نے شیطان کو دشمن جانا تو شیطان صفت دو میرا دشمن بن گئے، جب میں رحمان کے ساتھ لگ گیا تو رحمان والے بندے میرے پیچھے پڑنے لگے۔ تو اس عظیم ہستی نے ہمیں دو رخ دیا ہے کہ دنیا میں اگر کسی کو محبوب بنانا ہے تو محبوب خدا کو اپنا محبوب بناؤ۔ جی محمد بڑے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا روح ہم تیرے ہیں، اس پر فتن دور کے اندر ہم نے اپنے آپ کو بہت سمجھ لیا کہ ہم ہمارے ذریعے سے یہ سب کچھ ہے، نہیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ تصوف ہے ایسا مکتب ہے لیکن ہے مذہب صوفی میں مشعل ایسا مسلک ہے، یہاں آپ کتابیں بھی پڑھ کے دنیا آج جو علوم کے پیچھے پڑا ہے ایک آواز کے ذریعے ایک عقل کے ذریعے حاصل ہوتا ہے، لیکن تصوف ان سے فادر ہو کر حضرت امام غزالی نے جس کو وجدان کا نام دیا، کسی نے اس کو الہام کا نام دیا، کسی نے اس کو حکمت کا نام دیا، اس علوم سے جب فادر ہو کر اس چیزیں حاصل کرتے ہیں۔ لوگ آل رسول کو ضرور پڑھتے ہیں، لوگ رسول کے پھیل کو ضرور پڑھتے ہیں، لیکن دل محمد پر لوگ نہیں جاتے۔ آج میں اعلان کرتا ہوں کتاب لا تحقیق کرے، لا کتابیں چھان مارے، دنیا کے جاہلین کو چھان مار کر گھومے پھرے، لیکن آپ کو اس میں کیڑا نکلنے کی کیوں جستجو ہوگی؟ لیکن اگر آپ کو اگر کچھ حاصل کرنا ہے، اگر میں یہ چیلنج کرتا ہوں آپ کو سب کچھ ملیں گے، لیکن کتاب کا کلمہ آپ کو ملے گا تو دل منصف پر اعتبار کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کو کچھ اس سے بڑھ کر سیکھنے کی جستجو ہے تو قلب محمد پر اعتبار کرنے پڑے گا، قلب شاہی پر اعتبار کرنے گا۔ مولا علی نے ارشاد فرمایا، حضور نے مجھے کچھ ایسا تعلیم دیے، اگر میں ان کو بیان کرنا چاہوں تو لوگ پھٹ کے مر جائیں، لیکن میں اس دور میں اس تعلیم کا اہم والا حقدار میں لوگوں کو نہیں دیتا ہوں۔ آج ہمیں بھی ہم ایک آفاقی تعلیمات کرتے ہیں، ہمارا مسلک اس کا مسلک سے جدا ہے، لوگ ہم سے جدا، لوگ ہمارا مسلک دوسرے سے مسلک سے جدا ضرور ہے، لیکن ان کو ہم سے جدا ہونے کی اگر کوشش کرے تو وہ اپنی تعلیمات میں بھی برقرار نہیں رہ سکتے۔ اسی لیے میرا یہ پیغام ہے کہ ہم اس چیز کو
उस चीज को हम बर्बाद करेंगे जिसमें हमारे बुजुर्गान दीन की सराहना के साथ देके आया है। और उन सराहना को मेरे बुजुर्ग भाई ने कहा कि काम का ही निजाम ही ऐसा है, ये अल्लाह के फजल करम से कल परसों से इतिकाफ का जो महफिल शुरू हो रहा है, आओ अपने जाहिरी जिस्म को उस अल्लाह नकीम से अल्लाह नकीम की सदा से ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा से करो, फिर आपको पता चलेगा कि तसव्वुफ क्या है, मिल्लत ए सूफिया की भाषा क्या है, मुर्शिद का मकाम मर्तबा क्या है। अगर ये सब हासिल किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुद से प्यार करेंगे। मैं एक वाक्य बता कर इख्तिताम करता हूँ, जब उस अजीम हस्ती को अपना महबूब बनाएंगे तो इतना के हंजूर की उस जमीन पर एक बुजुर्ग जब इसके महबूब ने अपने आप को करना देता है तो दुरूद से ताज पढ़ते हुए मदीने से सरदार खुद आकर पुस्तका के बाद करता है कि मोहम्मद से वफा होने तो हम तेरे हैं, ये जहां जहां से का लोग हम तेरे थे। वाफिर दावाना वन हम।